अक्टूबर 2025 आपकी जिंदगी का एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। आप जब अपना एमडीकैट एग्जाम देकर अपने एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकलोगे ना, तो आपकी इन दोनों में से एक स्टेट होगी। पहला तो आपकी ये कंडीशन हो सकती है कि जब आप पेपर देकर आए हो तो आप अल्लाह का शुक्र करोगे और आपको यकीन होगा कि मेरा एडमिशन हो जाना है, मेरा पेपर इतना अच्छा है, मैंने 170 प्लस स्कोर किया है, और आपको तसल्ली होगी कि मेरा एडमिशन सिक्योर हो जाना है, मेरी सीट पक्की है। और उस वक्त आप देखोगे कि मैंने इतने साल, इतने महीने जो मेहनत की थी, अब मुझे उसका फल मिलने वाला है, और आप मुतमईन होगे। इवन जब आप की चेक करोगे, की जो मर्जी आती है, आपको यकीन होगा कि मेरा एडमिशन हो जाना है। फिर खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, ऐसे भी कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो आकर जब की चेक करेंगे, जब वो एग्जामिनेशन हॉल से निकलेंगे, तो वो ये सोचेंगे, काश मैं थोड़ी सी और मेहनत कर लेता, काश मैं डिस्ट्रैक्ट ना होता, काश मैं रील्स ना देखता, काश मैं लोगों की बातों पे ओवर थिंकिंग ना करता। ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जिनको रिग्रेट होगा। ठीक है, नसीब है कि जिसका एडमिशन होना नहीं होना। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको 3 ऐसी चीजें बताऊंगी, अगर आप ये चीजें करते हो ना, तो आप इंशाल्लाह एमडीकैट में मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर। सबसे पहली बात आती है कि आप लोगों ने अपना यकीन पुख्ता रखना है, आपने अपनी दुआएं मैक्सिमम रखनी है। आपने ये नहीं सोचना, जब मैं आपको एक बात बताऊं कि जिस स्टूडेंट का ये माइंडसेट होता है ना कि यार मेरा तो नहीं हो सकता, इतने लाखों बच्चे एमडीकैट दे रहे हैं जिसमें से चंद हजार बच्चों ने सिलेक्ट होना है, तो मेरा एडमिशन तो नहीं हो सकता, मैं उन चंद हजार बच्चों में से नहीं हो सकता। अगर आप लोगों ने ये माइंडसेट रखा तो यकीन कर लो आपका एडमिशन कभी भी नहीं होगा। अगर आपका माइंडसेट एमडीकैट एग्जाम से पहले ये है, मैं आपको ये यकीन दिलाना चाह रही हूँ कि अगर मैं कर सकती हूँ, अगर बाकी बच्चे कर सकते हैं, तो हर बच्चा कर सकता है। आप जरूर कर सकते हो अगर आपका माइंडसेट ये। अगर आपने, मैं आपको बता दिया, 2022 में मैंने पहली बार एमडीकैट दिया था, मुझे लगता था कि मैं तो इतनी लाइक हूँ नहीं, लाइक मैं इतना पढ़ती भी नहीं हूँ, मैं लाइक बहुत ज्यादा नहीं पढ़ती थी। ठीक है, तो मुझे लगता था मेरा एमडीकैट नहीं हो सकता। मैं जब एमडीकैट वाले दिन भी मेरी ये सोच थी, मेरा एमडीकैट क्लियर नहीं हो सकता, एमडीकैट वाले एग्जाम करते हुए मेरी ये सोच थी, मेरा एमडीकैट क्लियर नहीं हो सकता। मैंने टाइम से आधे घंटे पहले अपना एमडीकैट का पेपर सॉल्व किया हुआ, मैं फारिग बैठी हुई हूँ और बाकी बच्चे सॉल्व करें। मैं जब बाहर निकली, मुझे यकीन था कि मेरा एडमिशन नहीं होना, मैंने की चेक की, मुझे पता। अगर आपका माइंडसेट ये होगा कि आपका एडमिशन नहीं होना, तो यकीन मारो आपका एडमिशन नहीं होगा। अगर आप ये यकीन पुख्ता कर लोगे, अभी इसी वीडियो को देखकर नीचे कमेंट करो कि मेरा यकीन है अल्लाह पर और अपनी मेहनत पर कि मेरा एमडीकैट क्लियर होना है, मैंने डॉक्टर बनना है, मेरा एडमिशन होना है। अगर तो आप ये चीज कमेंट में जाकर लिखते हो, अपने आप पे इतना यकीन रखते हो, अपनी मेहनत पे और अपने अल्लाह पे इतना यकीन रखते हो, तो फिर मेरा आपसे वादा है कि आपका एमडीकैट जरूर क्लियर हो जाए। ठीक है, ये मैं आपको गारंटी दिला सकती हूँ कि अगर आप अपने आप पे यकीन रखते हो, सबसे पहली बात अपने अल्लाह ताला पे यकीन रखते हो, फिर दूसरे पे आप अपने आप पे यकीन रखते हो, और तीसरा आप अपनी मेहनत पे यकीन रखते हो कि मैंने जितना हार्ड वर्क किया है, दिन रात में जागा हूँ, मुझे उसका अजर अल्लाह ने जरूर दिया। सबसे पहली बात तो आगे कि आपने अपने आप को एक सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है। आपने ये नहीं सोचना कि मेरा एडमिशन नहीं हो सकता, उनका हो सकता है, वो ज्यादा मुझसे कोई आइंस्टाइन क्यों ला दे, ऐसा नहीं है। आप भी उतना ही पोटेंशियल रखते हो जितना बाकी बच्चे। आप मेहनत ज्यादा करो, अगर आपको लग रहा है कि आप में कोई कमी है तो उसको दूर करो, मेहनत ज्यादा। दूसरी हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है कि आप लोग एफर्ट कितनी पुट कर रहे हो। अगर एक बच्चा दिन में 6 घंटे पढ़ा, तो आप क्वालिटी टाइम जो दे रहा है, मैं ये नहीं कह रही कि आधा घंटा उसने फोन चला लिया, आधा घंटा कुछ कर लिया, कुछ भी। अगर एक बच्चा 6 घंटे पढ़ा, तो आप 12 घंटे पढ़ो, आप 10 घंटे पढ़ो, आप और ज्यादा मेहनत करो। जितने बाकी बच्चे एवरेज मेहनत करें, आपने उसे टॉप पे आना है। देखो, सिलेक्ट सिर्फ वो बच्चे होंगे जो क्रीम है, जो हमारे पाकिस्तान की क्रीम है, जो सबसे मेहनती बच्चे हैं, वो सिलेक्ट होकर मेडिकल कॉलेजेस में आते हैं। जब आप यहाँ पर आते हो, जब मैं अपनी क्लास में देखूँ, तो इतना टफ कंपटीशन होता है एमबीबीएस में आकर सही आपको पता चलता है कि जो आपके क्लास फेलोज हैं वो सब टॉपर्स हैं, वो हर बच्चा टॉपर है। आप ये सोच लो कि हर शहर में कितने कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, कितने टॉपर बच्चे हैं। दूसरी बात आती है आपकी मेहनत बहुत ज्यादा होनी चाहिए, यानी कि जब आप एमडीकैट एग्जाम देकर निकलो, तो आपको ये रिग्रेट ना हो, यार मैंने वो देखा था पर मैंने याद नहीं किया, मैंने वो लाइन पढ़ी थी पर मैंने याद ही नहीं की, मेरी नजरों से वो चीज गुजर गई। ये वाला रिग्रेट जो है ना, ये आपको इतनी तकलीफ देगा, इतनी तकलीफ देगा। अब ऐसे कुछ एमसीक्यूज थे, मैं एफएलपी सॉल्व करती थी ना अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में, तो मैंने उनकी मिस्टेक्स नहीं देखती थी। मेरे जितने भी मार्क 165 आ रहे हैं, 170 आ रहे हैं, मैं मिस्टेक्स नहीं देखती थी जब 200 में से था। तो अब वो क्या हुआ कि वही वाले एमडीकैट में एमसीक्यूज आए, मुझे तब वो नहीं आते थे, क्योंकि मैंने अपनी मिस्टेक से सीखा है। आपकी जो मिस्टेक हो रही है, मिस्टेक रजिस्टर बनाओ, उससे सीखो। फिर एक और बात मैं आपको यहाँ पे एक पॉइंट बता रही हूँ कि यहाँ पे मैं एक पिक्चर अटैच कर रही हूँ वॉरियर्स लोग। अब यहाँ पे आप देखो अपने एफएलपीज में जो नंबर आ रहे हैं, जो गलतियां जितनी हो रही है, उनका एक रिकॉर्ड रखो। ये पिक्चर आपको हम लोग यहाँ पे लिंक भी लगा दूंगे, हमारे व्हाट्सएप से आप लोग जाकर ले सकते हैं। मैंने आप लोग के लिए कैनवा में डिजाइन किया, तो वहां से जाके पेपर लो, इसको 10-20 रुपए का प्रिंट करवाओ, कलर प्रिंट, और इस पे अपने नंबर जो है ना खुद से रिकॉर्ड करो, अपना एनालिसिस करो। कोई भी अकेडमी आपसे 60-70 हजार भी ले रही है ना, वो इस तरह से आपका रिकॉर्ड नहीं रख रही। फिजिकल अकेडमीज की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो आप अपना रिकॉर्ड खुद रखो, अपने आप को देखो कि आपने कितने मार्क्स स्कोर किया। हमारे वॉरियर्स में हम अपने स्टूडेंट्स को यही वॉरियर लॉग दिया हुआ है कि वो इसको मैनेज करें। अच्छा, अब दूसरी बात ये आती है कि हम लोग ने ना आपको 4 एफएलपी प्रोवाइड कर रहे हैं संडे सेशन में, बिल्कुल फ्री है, कोई इसकी फी नहीं है, सिर्फ रजिस्ट्रेशन है। उसका नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है व्हाट्सएप चैनल का भी और रजिस्ट्रेशन फॉर्म का भी। मेक श्योर करो कि चैनल को जरूर ज्वाइन करो
اور وہاں سے آپ لوگ وہ رجسٹریشن فارم فل کرو. اور آپ لوگوں نے یہ FLP ضرور دینا ہے. FLPs کی ڈسکشن میں آپ کو خود کرواؤں گی, سارے MCQs بالکل MD کیٹ کی طرح. آپ کے یہ FLPs 4 اچھے ہوں گے. فرسٹ کرو آپ پہلے سنڈے کو 7 کو جو سنڈے بن رہا ہے آپ اس کو FLP دیتے ہو اور آپ کے 150 مارکس آتے ہیں. آپ کو اس ہفتے میں پتا ہوگا کہ بھائی میں نے 150 کو امپروو کرنا ہے. پھر آپ اگلے ہفتے جب ہم آپ سے FLP لیں گے, اس کی ڈسکشن ویڈیو میں YouTube پہ اپلوڈ کروں گی, تو پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ اچھا آپ کے مارکس بڑھ رہے ہیں یا آپ کی ایفرٹ کم ہو رہی ہے. اسی طرح جب آپ تیسرا FLP دو گے, چوتھا FLP, سپتمبر کا جو مہینہ ہے میں اپنی طرف سے ایفرٹ کر رہی ہوں. میری سیکنڈ ایئر کی کلاسز بہت ڈیفیکلٹ ہے. آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ MBBS مذاق ہے, MBBS مذاق نہیں ہے. اور جو بچے یہ کہتے ہیں نا آپ اپنا پڑھ نہیں, موسٹلی اسٹوڈنٹس نہیں کرتے, کچھ ہیٹرز ہیں جو کمنٹ کرتے ہیں آپ اپنا تو پڑھتی نہیں ہے. میں اپنا بہت پڑھتی ہوں. ہماری نیورو انیٹمی چل رہی ہے اور میں پورا دن اس کے لیکچرز ہی لے رہی ہوں. تو یہ آپ لوگوں کے لیے میں اپنے فری ٹائم میں بیٹھ کے ویڈیوز بنا رہی ہوں. جب باقی بچے پارٹیز اٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں, میں پارٹیز اٹینڈ نہیں کرتی, میں کلاس ٹرپس پہ نہیں جاتی, میں فضول ڈراماز وغیرہ اتنے نہیں دیکھتی جتنے باقی بچے دیکھتے ہیں, میں اتنے دوستیاں نہیں نبھاتی. میں وہ ٹائم آپ لوگوں پہ یوٹیلائز کرتی ہوں, میں اس ٹائم کو انویسٹ کرتی ہوں آپ لوگوں میں. اب ہم نے اس کی کوئی فی نہیں رکھی کیونکہ بچے آلریڈی ہر جگہ پہ انرولڈ ہیں, تو وہ الگ سے لائک ان کے پیرنٹس اتنا الاؤ نہیں کریں گے کہ وہ فی دے پائیں. میری محنت لگنی ہے, ٹھیک ہے, میں نے آپ کو ڈسکشن ویڈیو بنانی ہے, ریکارڈ کرنی ہے, ایڈٹ کرنی ہے, اور آپ لوگوں کے ٹیسٹ ہے, پھر مارکس آپ لوگوں کے ساتھ آپ کا ویک ایریا آپ کو بتانا ہے. آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, صرف FLP میں اپیئر ہونا ہے, اپنا میکسیمم ایفرٹ دینی ہے, اور پھر اپنا آپ کا انالیسس کرنا ہے کہ آپ کہاں پہ اسٹینڈ کرو. ٹھیک ہے, لنک آپ کو سارے مل جائے. اچھا, اب تیسری جو ہماری بات آتی ہے کہ آپ نے ڈسٹریکٹ نہیں ہونا. ڈسٹریکٹ مطلب ٹاکسک لوگوں سے, ٹاکسک دوستوں سے, ٹاکسک لائک آپ نے اپنے آپ کو نا بس بچا کے رکھنا ہے. یہ آخری دن اتنے اہم ہے بچوں, اتنے اہم ہے, اس میں اپنے آپ کو نا بچا کر رکھو. اور ایک اور چیز میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں, یہ میں نے پچھلے سال بھی جب ویڈیوز بنائی تھی میں نے یہ پوائنٹ بولا تھا. میری ویڈیو بے شک لینتھی ہو جائے, لیکن جو بچہ دل سے دیکھ رہا ہے نا اس کو پتا کہ میں مطلب آنےسٹ ہو کے آپ کے لیے ویڈیو بنا رہی ہوں. ٹھیک ہے, جنک فوڈ نہیں کھانا. میں پہلے آپ کو کبھی منع نہیں کیا, وہ آپ کی اپنی مرضی ہے, پرسنل چوائس ہے, جو مرضی کھاؤ. آخری دنوں میں صرف گھر کا کھانا کھاؤ, صاف ستھرا کھانا کھاؤ, کوئی اسپائسی چیزیں نہ لو, کوئی فاسٹ فوڈ نہ لو. میری آپ لوگوں سے بس کہہ لو کہ ریکویسٹ ہے, اگر آپ مجھے اپنی بڑی بہن سمجھتے ہو, اپنی ٹیچر سمجھتے ہو, جو مرضی انفلوئنسر سمجھتے ہو, یوٹیوبر سمجھتے ہو, یہ سمجھتے ہو میں اپنی بکس سیل کر کے آپ لوگوں سے پیسے کماتی ہوں, جو مرضی سمجھتے ہو, اٹس اپ ٹو یو. لیکن میری ایک ریکویسٹ مان لو کہ پلیز آپ لوگوں نے آج کل ان دنوں میں کوئی جنک فوڈ نہیں کھانا, اپنی صحت کا خیال رکھنا. کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کی طبیعت خراب ہو گئی نا, تو آپ کی جو اتنے مہینوں کی ایفرٹ ہے نا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا, وہ خدا نہ خواستہ ضائع بھی ہو سکتی ہے. تو پلیز اپنا خیال رکھنا, جنک فوڈ نہیں کھانا, ڈسٹریکٹ نہیں ہونا, فضول گانے نہیں سننے تاکہ وہ اپنے دماغ میں بیٹھ نہ جائے. یہ بہت انپورٹنٹ چیز ہے جو آپ نے آخری دنوں میں نہیں کرنی, بچنا ہے. اور پورا سپتمبر میں ہر سنڈے ہم آپ کا ٹیسٹ لے رہے ہیں, اور اگر خدا نہ خواستہ فلڈ کی وجہ سے MD کے ڈیلے ہوتا ہے تو ہم لوگ اس کے بعد بھی آپ لوگوں کے لیے کنٹینیو رکھیں گے سنڈے سیشن, ہم مزید FLPs بنا لیں گے. میں آپ کی ڈسکشن جو ہے YouTube پہ اپلوڈ کروں گی, تو میکسیمم اسٹوڈنٹس اس میں پارٹیسپیٹ کریں. آلموسٹ ہماری نا 800 رجسٹریشن آلریڈی ہو چکی ہے, میں آپ کو یہاں پہ دکھا دیتی ہوں. اتنی رجسٹریشن ہماری ہو چکی ہیں, تو آپ اگر رہ گئے ہو تو آپ اس کو مس کر رہے ہو. آپ کا انشاءاللہ بہت فائدہ ہونا ہے, آپ نے اس کو ضرور اٹینڈ کرنا ہے. سارے آپ نے FLPs 4 FLPs ضرور دینا. دوسری بات, جو ہمارے ریپڈ ریویژن کے لیکچرز ہیں نا, وہ 1 شارٹ لیکچرز ہیں, یعنی کہ یہ سمجھ لو کہ پورا چیپٹر میں نے آپ کو کوئکلی ریوائز کروایا ہوا ہے 1 گھنٹے میں, آدھے گھنٹے میں. جو اتنے لینتھی چیپٹر ہے وہ 2 گھنٹے کی بھی ویڈیو بن گئی ہے, 1.5 گھنٹے کی بن گئی ہے. آپ لوگ وہ لیکچرز کا اگر ڈیمو دیکھنا چاہتے ہو, آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے, ہمارے واٹس ایپ پہ آ کے وہ ڈیمو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. ان ریپڈ ریویژن لیکچرز کا آپ کو فائدہ بچوں یہ ہونا ہے کہ میں نے آپ کو نا سارے کانسیپٹ, سارے ٹرکس, جو سارے ہیکس ہیں وہ کوئکلی ریوائز کروا دی. یعنی کہ آپ کو الگ سے 6 گھنٹے 5 گھنٹے کے لیکچرز لینے کی ضرورت نہیں ہے. میری ان پہ بڑی ایفرٹ لگی ہے, میں نے آپ کو ان کو کوئکلی ریوائز کروا دی. ٹھیک ہے, اس کی جو پرائس وغیرہ ہے, ہم لوگوں نے ڈسکاؤنٹ ایک اویلیبل ہے, آپ لوگ وہ جا کے واٹس ایپ پہ جا کے بات چیت کر کے وہ سارا آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ کیا بھی ڈسکاؤنٹ اویلیبل ہے. لیکن ان لیکچرز کا ڈیمو ضرور چیک کرنا. آرگینک کیمسٹری کا جو پہلا بیس والا چیپٹر ہے وہ میں نے آپ کو اتنی ڈیٹیل میں اتنے اچھے سے سمجھایا ہے, ٹرکس میں نے ایڈ کیا, آئسومرز کس طرح سے کتنا نمبر ہے, ہر چیز میں نے آپ کو سمجھائی. ٹھیک ہے, تو وہ ضرور چیک کرنا, وہ لیکچر فری میں اویلیبل ہے, اس لیکچر کو ضرور اٹینڈ کرو. آپ کی آرگینک کیمسٹری نہ سدھری نا تو آپ لوگ مجھے آ کے بتانا, آپ کمنٹ کرنا کہ نہیں ہمیں کچھ سمجھ نہیں آیا. ٹھیک ہے, اور ابھی اسی وقت اس YouTube ویڈیو کے نیچے کمنٹ کرو کہ آپ لوگ ریڈی ہو اپنے آپ پہ یقین رکھنے کے لیے, اپنے اللہ پہ یقین رکھنے کے لیے, اور فل ایفرٹ دینے کے لیے. آخری دن ہے, مجھے پتا آپ ڈرین ہو جاتے ہو, لیکن فل ایفرٹ دے دو, انشاءاللہ ریوارڈ بہت اچھا ہوگا. جب آپ ڈاکٹر بن رہے ہوگے, آپ کے خاندان والے آپ کی عزت کریں گے, آپ کو اپنا فیوچر سیکیور لگے گا. اب مطلب ایز اے گرل میں کوئی بہت
امیر فیملی سے بلانگ نہیں کرتی. میں لائک کہہ لو کہ مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتی ہوں, ٹھیک ہے. میرا ابا بزنس مین ہے اور لائک ہم لوگ نارمل فیملی سے بلانگ کرتے ہیں. لیکن اب جب میں میڈیکل میں ہوں, میں سیکنڈ ایئر میں ہوں الحمد للہ, انشاءاللہ تھرڈ ایئر بھی ہو جائے گی, پھر فورتھ ایئر فائنل ایئر, اس کے بعد مجھے ایٹ لیسٹ یہ سیفٹی لگتی ہے کہ میں مطلب خود کے لیے خود کما سکتی ہوں, ٹھیک ہے. جب میں MBBS کر لوں گی, میں انشاءاللہ آگے دیکھو میں کہاں پہ لائک اس کو پرسیو کرتی ہوں. مطلب میرا جو پرسنل ہے کہ میں باہر ہی موو کروں گی, میں پاکستان میں شاید نہ رہوں, ٹھیک ہے. لائک آپ کے پرسنل انٹرسٹ ہوتے ہیں, آپ کو باہر جانے کے چانسز ہوتے ہیں, آپ USMLA دو, پلیب دو, یورپ جاؤ, تو وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ کے لیے اتنے راستے کھل جاتے ہیں نا, جو آپ کے لیے راستے BS کر کے نہیں کھلنے, BS انگلش کر کے آپ کے لیے راستے نہیں کھولنے, کسی نے آپ کو اس طرح سے پڑھنے کے لیے باہر نہیں جانے دینا. اب میں اگر فرض کرو انشاءاللہ MBBS کر لوں گی اپنا کمپلیٹ, تو میرے پیرنٹس مجھے الاؤ کریں گے کہ میں پڑھنے کے لیے باہر جا سکتی ہوں, میں اپنی ٹیسٹ کلیئر کر کے جا سکتی ہوں. اور آپ لوگ کو یہ لگتا ہے نا کہ میں پڑھنے میں اتنی اچھی نہیں ہوں یا دل نہیں لگاتی, میں پڑھائی میں بھی اتنا انٹرسٹ لیتی ہوں. بس یہ ہے کہ میں اپنا ٹائم نہیں ویسٹ کرتی ادھر ادھر کی فضول چیزوں پہ, ٹرپس پہ. وہ چیزیں میں نے سیکریفائس کیا, دوستیاں نہیں اتنی نبھاتی. تو یہ چیزیں سیکریفائس کر کے میں آپ لوگوں میں اپنا ٹائم انویسٹ کر رہی ہوں, اور میں کرتی رہوں گی جتنے بھی ہیٹ کمنٹس آئے, کیونکہ مجھے پتا میں آپ کو ویلیو دے رہی ہوں, آپ کو پتا ہے. تو جو ہیٹ کر رہا ہے وہ کرتا رہے, اور آگے آگے میں آپ لوگ کے لیے اور یوزفل ویڈیوز انشاءاللہ اپلوڈ کرتی رہوں گی. آپ لوگوں نے سنڈے سیشن میں ضرور انرول ہونا ہے, باقی مجھے کچھ بھی نہیں پتا, آپ لوگوں کا ہی بھلا ہے, میرا اس میں کوئی بھلا نہیں ہے. میرا بھلا تب ہوتا ہے جب میں نے کوئی اچھی خاصی 5-6 ہزار رجسٹریشن فی رکھی ہوتی, میرا بھلا تب ہوتا. ہاں میں مانتی ہوں وائٹ کوٹ واریئرس کا, کمپنی کا, امپلائیز کا, تب ہمارا کوئی بینیفٹ ہوتا, لیکن ابھی اس میں ہمارا کوئی بینیفٹ نہیں ہے. اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کرو. اور یہاں پہ بہت تیز ہوائی چل رہی ہے, اس سے پہلے کہ میرا کیمرہ بھی گر جائے. اللہ حافظ, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھو.